देवसाई बाई मुस्तनसर हुसैन तारड़। रीछों, उकाबों, लूमड़ियों और भेड़ियों की इश्क में फना एक राजपूत। तारड़ साहब, मैं किसी ज़माने में राजपूत था। फिर से इन वाइल्ड लाइफ का महकमा ज्वाइन किया तो खुली फिजाओं और धूप में रहने की वजह से राजभूत हो गया। खैर, आप इतने भी भूत नहीं हैं, मैंने इखलाकन कहा, अगर जब खासे भूत थे। रफीक राजपूत का रंग मुझसे भी सांवला हुआ था। कभी आपने मेरे जितना स्याफाम राजपूत देखा है? हाँ, देखा है। मेरा जिगरी यार है मुस्तफ़ा चौधरी। उन दिनों इत्तफाकन एक यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर है। मैंने उसे देखा है और वो इतना ज़बरदस्त रांगड़ है कि उसके लब हरगिज़ शीरीं भी नहीं है, और उसके बावजूद उससे गालियाँ खा के मैं कभी बेमज़ा नहीं हुआ, बल्कि फ़रमाइश करके खाता हूँ। उसके बावजूद कि वो वाइस चांसलरी से उसका दिमाग उलट गया है। वो मुझसे भी ज़्यादा राजपूत है? रफ़ीक ने बेहद खुश होकर पूछा। अब तो बालों की सफ़ेदी ने उसे जाली तौर पे मुदब्बिर और ग्रेसफुल बना दिया है, वरना जवानी में ऐसा ही था। अगरचे आपके मुकाबले का नहीं। हमेशा मेरी बेगम को, जो इत्तफाकन राजपूत है, कहा करता था कि भाभी, आपकी माँ बाप ने आपको इस जाहिल और कमज़ाद जाट के साथ ब्याह कर बड़ा जुल्म किया है। रफ़ीक राजपूत रीछों, मारखोरों, उकाबों, लूमड़ियों, मछलियों, गिरगिटों और छिपकलियों के इश्क में फ़ना हो चुका था। अगर उसका बस चलता तो वो अपनी जून बदल कर एक रीछ या कम से कम एक छिपकला तो ज़रूर हो जाता। जंगली हयात को बचाने के जुनून और उसकी मोहब्बत में मुब्तला रफ़ीक ऐसा था कि उसे हर रीछ में एक लैला नज़र आती थी। हर नादिर मछली एक साहिबान दिखाई देती थी, और हर मछली हीर का रूप लगती थी। और देवसाई पर जो भी चिपकली थी उसके लिए ससी या जूलियट थी, और उन सब के मुश्तरका इश्क में मुब्तला था। उसकी तमाम तर गुफ्तगू उन लैलाओं, हीरों वगैरह के गिर्द तवाफ़ करती थी, जैसे वो एक मुक़द्दस फ़रीज़ा सर अंजाम दे रहा हो। मैंने ऐसा इश्क सिर्फ़ हसीन तवाइफ़ों की सारंगी नवाज़ों या तबला बजाने वालों में देखा है, जो अपनी बाई की मोहब्बत में दाइम रहते हैं और अपनी पूरी ज़िंदगी उस आस में गुजार देते हैं कि जब उनकी उम्र ढलेगी तो ये उधेड़ उम्र आशिक और दौलत वाले उसे छोड़ देंगे। तब शायद ये पीछे मुड़ के मेरी तरफ एक निगाह कर ले, कह दे कि उस्ताद जी, ज़रा एक पान तो खिला दें। तो मैंने इतना जानिसार और कमिटेड रीछ, लोमड़ी, गिरगिट आशिक इससे पेशतर न देखा था। जनाब, मैं तो आज सुबह की फ़्लाइट से इस्लामाबाद जा रहा था। सकर्दू में था। वहाँ बाज़ार में खबर मिली कि तारड़ साहब ऊपर देवसाई में गए हैं, तो मैंने सोचा वो बड़े पानी भी जाएंगे। वहाँ उसके किनारों पर वाइल्ड लाइफ वालों का जो कैंप है, वहाँ मैं नहीं कहूँगा, तो मुझे होना चाहिए। आपने हमारा कैंप तो देखा है ना? वो बड़े पानी के किनारे, घास और पत्थरों से परे जो चंद खैमे नज़र आ रहे हैं, वो हमारे हैं। मैंने जब पहली दफ़ा एक बुलंदी से नीचे बड़े पानी को देखा था और उसी दोपहर को देखा था, तो सिर्फ उसे और उसके पुल को ही नहीं देखा, बल्कि मेरी निगाह बड़े पानियों के किनारे सफ़र करती उस मकाम तक भी गई थी, जहाँ मुतअद्दिद सफ़ेद ख़ैमे नज़र आ रहे थे। और मुझे पहले से इल्म था कि वहाँ देवसाई की जंगली हयात की तहकीक में मसरूफ़ और उसकी बका की शिदाई कुछ अफराद मुकीम हैं। और मैं चाहता था कि आज शाम में ज़रा टहलता-टहलता उधर निकल जाऊँ, और अगर वो लोग ज़रा फ्रेंडली हुए तो उनके साथ थोड़ी गपशप करूँ, अपनी मालूमात में इज़ाफ़ा करूँ। और ये राजपूत मुझसे पहले पहुंच गया था और सिर्फ मेरे लिए इस्लामाबाद की फ़्लाइट तर्क करके स्कर्दू से मारो-मार करता वापस बड़े पानी पहुंच गया था। जनाब, उधर कुछ अरसा पहले कोहिपीमा में यंसर भी आया था। 3 रोज़ उधर बड़े पानी में ठहरा और रीत देख के चला गया, और मैं उन दिनों बदकिस्मती से छुट्टी पे सिंध गया हुआ था। तो अब मैंने सोचा कि मैयंसर तो मिस हो गया, तारड़ साहब को मिस नहीं करना चाहिए। मैं और मेरे साथी रफ़ीक आते शौक से बेहद मुतासिर हुए और तहे दिल से उसका शुक्रिया अदा किया। यूं भी आज सवेरे आपकी जीप यहाँ आ गई थी। हमारी जीप? मैंने हैरान होकर कहा। आपने सकर्दू में ठेकेदार बराए जीपम बराए शुमाली इलाका जात नजफ़ को कहा था ना कि मिनी बर्ग में आपको सकर्दू वापस लाने के लिए एक जीप दरकार है? हाँ, कहा था, लेकिन वो तो कल शाम के लिए कहा था, ताकि हम परसों वापस आएं। दरअसल उधर बड़े पानी पहुंचकर नजफ़ के एक ड्राइवर अजायब खान की जीप का इंजन उगाड़ पे झाड़ हो गया था, यानी ख़राब हो गया था। तो सकर्दू में आपकी जीप के ड्राइवर अब्दुल समद खान की ड्यूटी लगाई गई कि पहले बड़ा पानी पहुंचकर उस जीप को मरम्मत करो, स्टार्टिंग पोजीशन में लाओ और फिर उधर से मिनी मर्ग चले जाओ। और अब उधर समद खान को पता चला है कि आप तो अभी इधर हो, तो वो कहता है कि मैं खाली मिनी मर्ग क्यों जाऊँ, तारड़ साहब को साथ लेके जाता हूँ और साथ वापस आता हूँ फिर। अगरचे हम बकिया देवसाई अबूर करके दुर्राए बर्ज़िल से उधर मिनी मर्ग तक ट्रैक के लिए कमर बस्ता थे, लेकिन हमने ये इत्तला सुनकर कमर खोल दी कि यह खबर दिल को निहायत तरोताज़गी और बलीदगी देने वाली थी कि हम उधर कुछ पोर्टरों को फ़ारिग कर दें और फिर मज़े से जीप में सवार होकर मिनी मर्ग जाएं। एक रात उधर ठहरें और फिर देवसाई अबूर करके वापस सकरदू पहुँच जाएं। उस तब्दीली से अगरचे हमारी पैदल चलने और कोहिनूरदी की सहूबतें बर्दाश्त करने की शोहरत मुतासिर होती थी, लेकिन कौन देखता था। हमें इतना जिगराना था कि अपनी एक जेब को मिनी मर्ग खाली जाते हुए अलविदा कहते और फिर 2 दिन की पैदल मशक्कत के बाद उस तक पहुंचते। कौन देखता था?
جناب آپ سے درخواست ہے کہ رات کا کھانا آپ ہمارے کیمپ میں آ کر کھائیں، وہاں ریچھ بھی آتا ہے۔ کھانا کھانے کے لیے آتا ہے؟ نہیں جناب، صرف سونگھنے کے لیے آتا ہے۔ اور یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ پھر لید کرتا اور چلا جاتا۔ تھینک یو رفیق، لیکن رات کے کھانے کا مکمل انتظام ہو چکا ہے۔ ایک مرغی ہمارے پاس ہے جو شتونگ کی ندیوں کے کنارے ہلاک کر دی گئی تھی، اور 2 مچھلیاں ہیں جو بڑے پانی میں سے شکار کی گئی تھیں۔ رفیق چوکنا ہو گیا۔ آپ نے بڑی پانی میں سے مچھلیاں پکڑی ہیں؟ میں نے پکڑی ہیں۔ علی نے سینہ پھلا کر اپنے آپ کو نمایاں کیا۔ آپ نے تو جناب غیر قانونی کام کیا اور اس کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ صاحب نے کہا تھا کہ پکڑو، میں نے تو نہیں پکڑی۔ علی فوراً بیک آؤٹ کر گیا۔ سنو کاپ مچھلیاں ہوں گی، رفیق نے آزردہ ہو کر کہا۔ بہرحال آپ مہمان ہیں، آئندہ احتیاط کیجیے گا۔ ویسے یہاں سے آگے جہاں بڑا پانی ہے، کالا پانی کی آگے ندی ملتی ہے، تو وہاں گہرائی بہت کم ہے اور وہاں اتنی مچھلیاں ہیں کہ پانی دکھائی نہیں دیتا، صرف مچھلیوں کی ڈھیر حرکت کرتے نظر آتے ہیں۔ ٹریفک جام ہو جاتا ہے۔ ہماری خیمہ بستی سے دور بڑے پانیوں کے بہاؤ کے کناروں پر وائلڈ لائف والوں کا کیمپ نظر آ رہا تھا۔ ڈھلتی دوپہر میں ایک پاکستانی پرچم کا سبز بہاؤ بھی زرد ہوتا آہستہ سے حرکت کرتا تھا۔ اس کی قربت میں 2 جیپیں ساکت نظر آ رہی تھیں۔ ان میں ایک تو ہمارے نکاح میں تھی اور دوسری جس کا انجن خلاص ہو چکا تھا۔ جناب ادھر آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو، کوئی خدمت ہو تو مجھے راجپوت کو حکم کریں۔ حسن صاحب ہم سب کو جانب دیکھتے ہوئے ذرا جھجک کر اور ذرا آزردگی سے کہنے لگے، ادھر کوئی ٹیلی فون ہے؟ ادھر بڑے پانے میں؟ رفیقی سے آنکھیں چھپاک سے کھل گئیں۔ نہیں جی، لیکن اس کے علاوہ کوئی خدمت ہو تو۔ ادھر کچھ پینے کو ہے؟ حسن صاحب نے ذرا لجاتے ہوئے دریافت کیا۔ نہیں جی، رفیق نے پھر لجاتے ہوئے جواب دیا۔ شوقی نہیں ہے، لیکن یہ فرمائیں کہ آپ کون سا برانڈ پسند کرتے ہیں؟ گولڈ لیف۔ جی؟ رفیق شرمندگی سے مزید بھوت ہو گیا۔ یعنی آپ سگریٹوں کے بارے میں پوچھ رہے تھے؟ اوہو، میں نے تو سمجھا کہ اچھا تو وہ تو میں سگریٹ بھی نہیں پیتا، لیکن ہمارا ایک کولیگ یہاں برانڈ پیتا ہے اور وہ تو اسکردو گیا ہوا ہے، اپنا سامان لا کر میں مکفل کر کے گیا ہوا ہے، لیکن جناب ابھی کیمپ واپس جا کر اس کا تالا توڑ دیتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ اس کے لاکر میں کوئی اسٹاک موجود ہے یا نہیں، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ اٹھا اور ہمارے شدید احتجاج کے باوجود لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے کیمپ کی طرف چلا گیا۔ ہمارے سگریٹوں کا اسٹاک گھٹ گھٹ کے مرنے کو تھا، اور یہ جو بقول آسکر وائلڈ سفید کمل تھے، ان کا ذخیر ہمارے پاس اتنا مختصر ہو گیا تھا کہ ہم سارے دن میں صرف 2 سگریٹ پھونکتے تھے۔ یعنی ہم تینوں نشہ باز، حسن انصاری اور میں، ناشتے کے فوراً بعد ایک دائرے میں بیٹھ کے ایک سگریٹ سلگاتے تھے اور باری باری کش لگاتے تھے اور کڑی نگاہ رکھتے تھے کہ کسی کا سوٹا طول نہ کھینچے، اور یہ بھی اہتمام کرتے تھے کہ سگریٹ کا دھواں بوتھی اوپر اٹھا کر دیوسائی کی پاکیزہ ہوا میں چھوڑ کے آلودگی نہ پھیلائی جائے، اسے اپنے سینے میں ہی دفن کر لیا جائے تاکہ ضیاء نہ ہو۔ رفیق راجپوت ابھی گیا تھا اور ابھی واپس آ گیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے اپنی گرے سبز رنگ کی کاموفلاج جیکٹ میں سے ہاتھ نکالا اور وہاں 3 سرخ ہیرے بڑے پانی کی زرد دوپہر میں دمکنے لگے۔ گولڈ لیف کے 3 بھرے پورے پیکٹ۔ رفیق ہماری نظروں میں یکدم معزز ہوا اور راجپوت سے راجکمار بن گیا۔ اگر ہمیں عمدہ اخلاقیات کا پاس نہ ہوتا تو ہم اس کے متعدد بوسے لیتے۔ ہم نے ایک ایک پیکٹ قابو کیا اور الگ الگ سمتوں میں جا کر دوسروں کی نظروں سے مخفی ہو کر تنہائی میں ایک عرصے کے بعد ایک ایک سگریٹ پورے کا پورا پیا اور کسی بھی گناہ کبیرہ سے کہیں زیادہ لذت اندوز ہوئے۔ ہم سب اب مستی کی فراوانی میں تھے، موج میں تھے۔ ہم تینوں ایک ایک سگریٹ پی چکے تھے۔ خالد اپنی بیگم کو یاد کر چکا تھا اور نور جہاں کا ایک ہیجان خیز پنجابی گانا سن کر زیر مونچھ مسکراتا تھا۔ شاید اپنے بن جراب جوگروں پہ غور کرتا تھا۔ میاں صاحب سنو ٹراؤٹ مچھلی کے چانے اتار رہے تھے۔ سلمان اور انصاری ایک دوسرے کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے اس طرح کھڑے تھے جیسے کوئی اٹھک بیٹھک والا روسی لوگ رقص شروع کرنے کو ہو۔ تو ہم سب موج میں تھے۔ زرد گھاس کا الاؤ اب ڈھلتی دھوپ میں اترتی ٹھنڈک میں تھا۔ رفیق میاں صاحب کی مچھلی صفائی کی مہویت کے اوپر جھکا کہ وہ مچھلی منڈی کے کسی بیوپاری کی طرح نہایت مشتاقی سے مچھلی صاف کر رہے تھے۔ جناب ادھر دیوسائی کی ندیوں میں 3 قسم کی مچھلیاں پائی جاتی ہیں: سلیٹی کلر سنو ٹراؤٹ، فلیشی ماؤتھ ہیڈ سنو ٹراؤٹ اور الٹیچیوڈ لاچ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ اس مچھلی کی کون سی قسم ہے جسے آپ صاف کر رہے ہیں؟ میاں صاحب نے بیزار ہو کر اوپر دیکھا۔ بھائی میرے، ہم مچھلی کے بیوپاری نہیں ہیں کہ ان کی قسمیں یاد کرتے پھریں۔ دیوسائی میں صرف 3 قسم کی مچھلیاں ہوتی ہیں نا، تو لاہور کے موری دروازے کی منڈی میں سینکڑوں قسم کی مچھلیاں مل جاتی ہیں، لیکن مچھلی صرف ایک قسم کی ہوتی ہے، بیسن میں تلی ہوئی مچھلی۔ رفیق میاں صاحب کی ناواقفیت پہ بے حد مایوس ہوا اور کہنے لگا، ویسے آپ یہ تو جانتے ہیں کہ یہ دیوسائی ہمیشہ سے یوں ویران اور یکپستہ اکلاپے میں نہ تھا۔ کہتے ہیں یہاں گاؤں تھے، کھیت تھے اور لوگ تھے، اب کہیں کہیں 4 دیواروں کے آثار ملتے ہیں۔ کھیتوں کے مینڈھیں گھاس تلے پائی جاتی ہیں۔ کسی پرانے قلعے کی چند اینٹیں بھی ایک چوٹی پر بکھری ہیں۔ یہاں بستیاں تھیں۔ صورتحال یکدم بدل گئی
وہ جو موج میں تھے ان کے چہرے ایک قدیم شہر کی ناآشنا زرد رنگت میں زرد اور حیرت زدہ ہوئے۔ ہاں، ہم نے بھی سنا ہے کہ یہاں آبادیاں تھیں اور پھر کسی بزرگ کی بددعا سے ایک سیلاب میں غرق ہو گئیں اور موسم بدل گئے۔ ہو سکتا ہے کوئی مقامی طوفان نو یہاں تک پہنچا ہو۔ بڑے پانی کے کناروں پر زرد گھاس ڈھلتی جاتی دھوپ میں اپنی چمک کھو رہی تھی، اور ہمارے جوگرز کے اوپر گھاس کے جو تنکے آتے تھے زردی میں بجھے ہوئے تیر تھے، اور ہم جو موج میں تھے ایک پل میں ان بستیوں کی اداسی میں چلے گئے جو کبھی دیوسائی میں تھیں۔ اگرچہ یہ کرین از قیاس نہیں لگتا تھا، دیوسائی کی بلندی تو ہمیشہ سے اتنی ہی تھی، زیادہ تو نہیں ہوئی تھی، اور اتنی بلندی پر آبادی ممکن ہی نہ تھی۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگ کسی مجبوری کی وجہ سے یہاں کچھ عرصہ ٹھہرے ہوں اور پھر چلے گئے ہوں۔ یہاں مہر گڑھ یا ہڑپا کی طرح کوئی آثار نہ تھے، صرف روایتیں تھیں، حکایتیں تھیں کہ یہاں بستیاں تھیں جو اجڑ گئیں اور ان کا ماتم کرنے والا کوئی نہ تھا، کیونکہ اتنی بلندی پر ماتم کرنے والے کا سانس پھول جاتا ہے اور وہ ماتم ترک کر کے نیچے سکردوں میں اتر جاتا ہے۔ چلیے آپ ہمارے ساتھ کھانا نہ کھائیں، شام کی چائے تو ہمارے کیمپ میں پئیں، اور شام ہو رہی ہے، آئیے چلیے۔